था त कल्चर डे जे मुनासिबत सां अॼु प्रोग्राम जी जेका शुरूआत आहे उहा असां सिंधी में कई आहे ऐं भेटा पेश करण जे लाइ ऐं सिंध जी जेका आवाम आहे उनखे असां मुबारकबाद बि ॾियूं था त कल्चर डे जे हवाले सां। ऐं अॼु जो जेको प्रोग्राम आहे उहो सिंधी कल्चर सिंधी तहज़ीब जे हवाले सां आहे त असां ॻाल्हाईंदासीं त सिंध जी तारीख़ ते सिंध जे कल्चर ते त गेस्ट बि हूंदा त हिते असां हिकु पैकेज असां ठाहियो आहे ऐं उहो पैकेज ॾिसूं था, पैकेज खां पोइ वरी अची असां ॻाल्हाईंदासीं। जिंदा और जावेद कौमें अपनी तारीख़ तहजीब और सकाफ़त को कभी नहीं भूल पाती। जो कौमें अपनी तारीख़ सकाफ़त तहजीब को भुला देती है वो तारीख़ से ही मिट जाती हैं। हज़ारों सालों से सिंध धरती अमन मोहब्बत प्यार प्रेम की धरती रही है। इसी वजह से सिंध को सूफिया कराम बुज़ुर्गों वलियों और अल्लाह वालों की धरती कहा जाता है। 3 दिसंबर को सिंध की अजीम शाहकार सकाफ़त अजरक टोपी का दिन मनाया गया। सिंध के छोटे बड़े शहरों गाँव में तकरीबात मुनक्कद की गई। अजरक सिंध की 5000 साल पुरानी तारीख़ तहजीब सकाफ़त है जिसके निशानात मोहनजोदड़ो से बरामद हुए थे। अजरक सिंधी चादर में मुख्तलिफ़ किस्म के रंग होते हैं। ये रंग लाल हरा नीला काला सफ़ेद और दीगर रंग मोहब्बत अमन प्यार प्रेम और रवादारी भाईचारे के रंग हैं। इसी वजह से सिंधी चादर अजरक को इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। मुझे चार कुछ पैकेज चार था पैकेज मां इंट्रो हस्ते फर्स्ट ऑफ ऑल मां हमेशा मारूशां के इंट्रो मां सिंधी था दादा मर्ची सिंध कल्चर डे हस्ते हमेशा ट्रिब्यूट पेश करेंगे मां सिंधारा सिंध कल्चर सिंध तहजीब रहा पैकेज मां चार था सिंध तारीख़ हवाला चे पैकेज विता नी इदा कॉलर था सहचार आइने गुमा गपकन गिए सिंध तारीख़ सिंध तहजीब हवाला चे इदा दूर में के ब्रेक शॉर्ट ब्रेक अचरन गपकन। चार का ब्रेक अचरन शुमारा वशद कने कपल लगे सिंध तारीख़ सिंध सकाफ़त सरा दिसंबर फर्स्ट वीक हस्ते या सिंध सकाफ़त रोचे फर्स्ट संडे इदा के सीनियर सहाफ़ी हस्ते हुसैन मंसूर साहब हमरादारी कन गए वशद कने हुसैन मंसूर साहब का प्रोग्राम था। हुसैन साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपको कल्चर डे की मुबारकबाद। और आज हम जो है वो सकाफ़त पर ही प्रोग्राम कर रहे हैं सिंध की सकाफ़त पर, तो आपसे मैं सिंध की तारीख़ के हवाले से जानना चाहूँगा सिंध की सकाफ़त के हवाले से जानना चाहूँगा, क्या कहेंगे सर इस हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया अली, आपको भी सकाफ़त का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। और ये सिंधी सकाफ़त का दिन आपको याद होगा कि जब आसिफ अली जरदारी साहब अफ़गानिस्तान गए थे उसके बाद जो मीडिया पर उनका ट्रायल हुआ था उनके ड्रेस कोड के हवाले से, उसके बाद से कुछ सिंधी नौजवानों ने कुछ सिंधी सहाफ़ियों ने सिविल सोसाइटी के लोगों ने हर दिसंबर के पहले इतवार को ये दिन मनाने का आगाज़ किया था। इससे पहले भी सिंधी कल्चर जो जनूबी एशिया का बहुत बड़ा एक क्या कहेंगे अपनी पहचान रखने वाला रहा है। और सिंध का कल्चर ना सिर्फ पाकिस्तान के खित्तों में ईरान के खित्तों में भी नज़र आता है। अजरक खुसूसन जो है वो तदफीन के लिए भी इस्तेमाल की जाती है, तो इतनी अजरक से मोहब्बत इस तारीख़ हमें थोड़ा बताएंगे इस पर वैसे? अजरक से मोहब्बत तो सिंधी लोगों को ही नहीं बहुत से लोगों को रही है। और आपको शायद मालूम होगा कि हमारे प्यारे नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा जो ड्रेस था वो नीले रंग का अजरक था जी। तो ये महज ये नहीं है कि सिर्फ सिंधी लोग इसको पसंद करते हैं, ये दुनिया के दीगर खित्तों में बहुत पसंद की जाने वाली एक पोशाक है। और लोग इससे अपने ड्रेस बनवाते हैं और इसको मुख्तलिफ चीज़ों में इस्तेमाल करते हैं। तो उसकी जो अहमियत है वो अपनी जगह पे है। अच्छा मंसूर साहब, मैं अब ये जानना चाहूँगा आपको बहैसियत सहाफ़ी आप क्या समझते हैं कि हर साल एक दिन मखसूस करना सिंधी सकाफ़त और कल्चर के लिए एक काफ़ी है या साल हमें ऐसे इवेंट करने चाहिए जिसमें हम सिंध की सकाफ़त को सिंध के कल्चर को हम जो है वो उजागर कर सकें? और साथ साथ अदम बर्दाश्त ये भी सिंध की कल्चर का हिस्सा है, लेकिन आजकल हम देख रहे हैं तो बर्दाश्त ख़त्म होता जा रहा है टॉलरेंस नौजवानों से, तो क्या पैगाम आप देना चाहेंगे इस मौके पर? एक बात मैं वाज़ेह कर दूं कि सिंध का जो बुनियादी कल्चर है वो अमन है, वो भाईचारगी है, वो मोहब्बत है। ठीक है, बाकी सकाफती जो उसके रंग हैं वो बाद में आते हैं। अजरक हो गया टोपी हो गया ये तो सिर्फ एक अलामत है। असल में जो सिंध का कल्चर है मोहब्बत भाईचारगी मेहमान नवाजी और सबके साथ अमन के साथ रहना है।
آپ ٹھیک ہے سمجھتے ہیں کہ یہ آج بھی جی یہ جو چیزیں آپ نے ہمیں جو باتیں بتائی ہیں آج بھی قائم ہیں اس پر، یا اب نوجوان نسل جو ہے وہ اس کو بھولتی جا رہی ہے؟ نہیں، نوجوانوں سے اس کو نہیں بھولتی جا رہی، لیکن کچھ معاشرتی تبدیلیاں ایسی ہوئی ہیں اور کچھ سندھ کے کچھ علاقے ایسے ہوئے ہیں جہاں امن امان کے حوالے سے چیزیں بڑی ہیں۔ عدم برداشت کا جو رویہ سندھی نوجوانوں میں آیا ہے وہ سندھ کے کلچر سے نہیں آیا ہے۔ جو صحیح دوسرے کلچر سندھ پر حاوی ہوتے رہے ان کا اثر بھی ان پہ وقتاً فوقتاً پڑتا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ رویے ہمارے سندھی نوجوانوں کے ذہنوں میں داخل ہو گئے ہیں، وہ رجحانات انہوں نے اپنائے ہیں۔ صحیح۔ چلیں ایک اور سوال آپ سے، وقت کی بھی کمی ہے۔ اچھا میں اب یہ جاننا چاہوں گا، سندھ کی ثقافت، سندھ کی تاریخ پہ ہم بات تو کر رہے ہیں، سندھ کی کلچر کو بھی بچانے کے لیے ہر سال جو ہے وہ ایونٹس کیے جاتے ہیں مختلف دنیا بھر میں، صرف سندھ میں ہی نہیں، جہاں جہاں سندھی آباد ہیں۔ لیکن کیا سندھ کی ترقی کے حوالے سے تعلیم ہو، ہیلتھ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر ہو، اس کے لیے بھی ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے؟ کیونکہ سندھ جو ہے وہ آپ دیکھیں جب سے پاکستان آزاد ہوا تب سے بعد سے ہم اگر سندھ کے دور دراز علاقے دیکھیں، ہم کراچی، حیدرآباد جیسے میگا شہروں کو چھوڑ کے باقی جو ہم شہروں کو دیکھیں تو وہاں حالت جو ہے بہت خراب ہے۔ اس کے حوالے سے بھی ہمیں کام نہیں کرنا چاہیے، آواز اٹھانی چاہیے، یا مختلف چیزیں؟ کیا کہیں گے آپ اس پر؟ جو چیز ایک سیاسی چیز ہے، ایک ثقافتی چیز ہے۔ ہم سیاست پہ ڈسکس نہیں کر رہے تھے، ہم جی ثقافت پہ ڈسکس کر رہے تھے۔ لیکن صحیح۔ سندھی سول سوسائٹی جو ہے، سندھی نوجوان جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر کھل کر اپنی سیاسی جماعتوں پر تنقید بھی کرتے ہیں، ان سے ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں، جو ان کے بس میں ہوتا ہے وہ کرتے بھی ہیں۔ یہاں یہی نہیں، وہ کورٹ میں بھی جاتے ہیں، مقدمات کرتے ہیں مختلف ایشوز پہ، جیسے سی ایس ایس کا مسئلہ ہوا تھا بیچ میں، ایم صحیح ڈی کے کا ایشو ہوا تھا۔ اس طرح کے مسائل کو بھی سندھی نوجوان خود ہی دیکھ رہے ہیں۔ صحیح اس طرح بھی نہیں ہے کہ وہ اس کو نظر انداز کریں۔ انفراسٹرکچر پہ بات کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کی سندھ میں گورنمنٹ رہی ہے، اس پر تنقید بھی کرتے ہیں، اس کو سپورٹ بھی کرتے ہیں۔ صحیح تو اس طرح نہیں ہے کہ سندھی نوجوان صرف اجرک اور ٹوپی والے دن باہر نکلتا ہے اور اس کے بعد پھر واپس اپنے گھروں میں چلا جاتا ہے۔ اس طرح نہیں ہے، سندھی نوجوان بہت ہی ایکٹیو ہے، لیکن اس کو کوئی ڈائریکشن نہیں مل رہی جس ڈائریکشن وہ چل سکیں۔ اچھا آپ اب شارٹلی سندھی میں ایک پیغام دیں تمام دیکھنے والے ہمارے جو سندھ کے ویورز ہیں ان کے لیے ثقافت ڈے کے حوالے سے۔ मुंहिंजे तरफ़ां सभिनी सिंध वासियुनि खे मोहबत भरियो ऐं सिक भरियो सिंध जी सक़ाफ़त जो ॾियारो मुबारक हुजे। تھینک یو سو مچ سر، وقت اس کو ٹائم دینے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ مسعود صاحب، سینئر صحافی حسین منصور صاحب کلچر حوالہ چے، ثقافت حوالہ چے گپ کو سندھ ثقافت، سندھ تاریخ، سندھ کلچر مرشی پروگرام سندھ ثقافت سے راستے ادھر مزور ایک شارٹ بریک کنٹینیو کریں۔ پورے چارگو بریکا جرن شمارا وشد کنے پروگرام آباد سندھ تا گپ لگے سندھ ثقافت، سندھ تہذیب سرا سینئر صحافی گماما گپ کو انی ایک دیگے سیاسی و سماجی شخصیت ہستے مسٹر زاہد حسین صاحب گاڑی آئیے وشد کریں میں پروگرام میں تھا۔ زاہد صاحب بہت بہت شکریہ وشد اس کو وقت دینے کے لیے۔ سر آج کا جو ہمارا پروگرام ہے وہ سندھ کے ثقافت سے جڑا ہے، سندھ کا ثقافت، سندھ کی تہذیب، اس کی کلچر پہ ہم بات کر رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں آپ سے سندھ کی تاریخ کے حوالے سے جاننا چاہوں گا، سندھ کی ثقافت اور کلچر کے حوالے سے جاننا چاہوں گا، کیا کہیں گے سر؟ بڑی مہربانی علی صاحب، آپ نے ایک عظیم ثقافت، عظیم دھرتی کی ایک ثقافت کے حوالے سے آپ نے چھوٹے سے انسان کو آپ نے کہہ دیا کہ ان کی تعریف کریں۔ کیا تعریف کر سکتے ہیں سندھ کی؟ 5000 سال پہلے کی یہ، اس سے بھی پہلے کی یہ ثقافت ہے، اور ہم لوگ مناتے ہیں اس ثقافت کو اس دھرتی کے حوالے سے۔ بس صرف میں یہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی سندھی زبان میں کچھ الفاظ کہے، ادا اور آو، اور دوسری بات یہ بھی بتائی گئی ہے تاریخ کے حوالے سے کہ جب معراج کا واقعہ ہوا جی تو لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کن کن سے ملے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی ملے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی ہاں ملے۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ وہ کس طرح ہیں، کس طرح تھے؟ جی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح سندھ کے لوگ ہیں، یعنی کہ اس وقت بھی سندھ بھی یہاں پہ بھی تجارت ہوتی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی سندھ کافی مشہور ہے، کیونکہ ہم مسلمان اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں ثقافت کے حوالے سے۔ جی اور دوسری بات یہ بھی بتائی گئی ہے کہ جب واقعہ ہوا تھا کربلا کا، تو
امام حسین علیہ السلام نے بھی ایک شرط یہ تجویز دی تھی کہ مجھے آپ سندھ بھیج دیں. اس عظیم دھرتی ہے, اس عظیم دھرتی کے حوالے سے ہم کیا کہہ سکتے ہیں. بس فی الحال تو ہم یہ مناتے ہیں, ٹوپی اجرک ڈے مناتے ہیں, اس ثقافت کو ہم ظاہر کرتے ہیں تاکہ دنیا میں جو بھی اور بھی لوگ رہتے ہیں ان کو بھی پتہ چلے کہ یہ بھی ایک دھرتی, یہاں پہ ایک لوگ رہتے ہیں, ان کی ایک ثقافت یہ ہے. ٹھیک. اچھا سر, اس میں جو ایک ہر سال ایک مخصوص دن پر منایا جاتا ہے کلچر, آپ سمجھتے ہیں کہ کافی ہے سالہ سال اس کو منانا چاہیے, یا اور بھی یہ جس طرح نوجوان نکلتے ہیں سول سوسائٹی سے لے کر تمام جتنے بھی دنیا بھر میں رہنے والے سندھی ہیں وہ اس مخصوص دن کو مناتے ہیں, تو کیا وجہ ہے اس صرف ایک ہی دن اس مخصوص دن کو منانے کا؟ یہ اس پہ تھوڑا سا ہمیں ذرا بتائیے گا, شروعات کہاں سے ہوئی؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ زرداری صاحب کے شروع کے دور میں یہ جب ایک صحافی تھے, وہ میرے خیال میں وہ کچھ بتا رہے تھے نیوز وغیرہ میں, ہم نے یہ سنا کہ ایک صحافی تھے, تو زرداری صاحب جب یہ ٹوپی وغیرہ پہنتے تھے کہیں باہر بھی جاتے تو انہوں نے کافی تنقید کی, جو کہ ناممکن ہے. اس کو تو سرکاری سطح پہ اس کو منائے, ابھی تو کوئی گورنمنٹ انوالو نہیں ہے. جس طرح ہم پاکستان کا ایک 14 اگست مناتے ہیں اور بھی جیسے ہم تہوار مناتے ہیں تو خصوصاً ایک چھٹی دی جاتی ہے, کم سے کم تو میرے خیال میں صوبے میں چھٹی ہونی چاہیے اس دن, اور گورنمنٹ کو بھی مطلب منانا چاہیے, پروموٹ کرنا چاہیے, نہ کہ صرف اس دن کو بلکہ اس زبان کو بھی پروموٹ کریں. جیسے کہ آج کل آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ برائے نام سندھی پڑھائی جاتی ہے اسکولوں میں, تو گورنمنٹ کہاں ہے؟ گورنمنٹ کو تو فوکس کرنا چاہیے اور سیکھنی چاہیے, سندھی سکھانا چاہیے, گورنمنٹ کو تو فل انوالو ہونا چاہیے اس معاملے میں. صحیح. سر, اس کے علاوہ امن اور برداشت یہ بھی سندھ کے کلچر کا حصہ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت 2023 میں اگر آج کے ہم دور کی بات کریں تو عدم برداشت بہت زیادہ ہے سندھ کے نوجوانوں میں, نئی جو نسل آ رہی ہے اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کہ عدم برداشت صرف سندھ کے نوجوانوں میں تو نہیں ہے, ہر جگہ پہ ہے. پورے پاکستان کو ہم صرف دیکھیں تو پورے پاکستان میں ہے, نوجوان ہیں, قانون نافذ کرنے والے ادارے تھوڑا سا ذرا کام کریں نا اپنا, کیوں نہیں کرتے ہیں؟ صرف نوجوانوں کی بات کیوں ہو رہی ہے؟ صرف نوجوان کرتے ہیں. بھائی ہم نے پابندی, ہم نے تربیت اپنے قوم کی نہیں ہے, کسی ادارے نے اپنا کام کیا نہیں ہے, دوسروں کے کام ہم کرتے ہیں. بڑے ہم تیار ہو جاتے ہیں کہ دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑائیں, نکتہ چینی کریں. آپ مجھے بتائیں, آپ تو صحافت کرتے ہیں, آپ لوگ بہت کچھ دیکھتے ہیں, ہم سے زیادہ دیکھتے ہیں. ہم تو وہ دیکھتے ہیں جو آپ لوگ ہمیں دکھاتے ہیں, لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں اس میں آپ بھی اگر کچھ دیکھ رہے ہیں آپ بتائیں, کوئی ادارہ کام کرتا ہے اپنا؟ کچھ لوگ ہوں گے, دیکھیں ایمان والے لوگ ہر جگہ پہ ہوں گے, وہ تھوڑے ہوتے ہیں, بہت بہت طاقتور ہوتے ہیں لیکن تھوڑے ہوتے ہیں. بتائیں تو صحیح, ہم نے کیا کلچر کریٹ کر دیا ہے پاکستان کا, کیا ہو گیا ہے؟ صحیح. اچھا سر, یہاں پر ہم کیونکہ سندھ کی بڑی رچ ایک تاریخ ہے, ثقافتی حوالے سے بھی آپ نے چونکہ بتایا 5,000 سال پرانی تہذیب ہے, ثقافت ہے, سندھ اپنی ثقافت سے تہذیب سے مالا مال ہے. لیکن اگر ہم آزادی کے بعد سے اگر ہم بات کریں تو سندھ میں وہ ترقی نہیں ہو پائی. آج بھی ہم دیکھتے ہیں کراچی اور حیدرآباد میں بھی خیر وہ اتنی زیادہ ترقی تو ہے نہیں, لیکن اگر دہی سندھ کی ہم بات کریں, سندھ کے دیگر شہروں میں ہم بات کریں تو وہ ترقی نہیں ہے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ کیا صرف ثقافت ٹھیک ہے ہم مناتے ہیں, اچھی بات ہے, اپنے کلچر کو, اپنی تہذیب کو, اپنے ثقافت کو ہم دنیا بھر میں پروموٹ کرتے ہیں, لیکن ایجوکیشن کا ہم حال دیکھ لیں, ہم ہیلتھ کا نظام دیکھ لیں, اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ پھر بھی وہی بات آ گئی نا کہ گورنمنٹ جو ہے نا, یہ جو حکومت ہے وہ اس کا کوئی دھیان نہیں ہے. یہ حکومت کو دھیان دینی چاہیے نا, تربیت حکومت ہی کرتی ہے. لیڈران جو ہوتے ہیں وہ قوم کی تربیت کرتے ہیں. آپ دوسرے ممالک میں آپ دیکھیں, وہ اپنے قوم کے لیے کام کرتے ہیں. یہاں پہ ہم نے کوئی کام نہیں کیا, ہم نے اپنے لیے کام ضرور کیا ہوگا, اپنی پارٹی کے لیے کیا ہوگا, اپنا نام کمانے کے لیے کیا ہوگا, لیکن معذرت کے ساتھ ہم نے قوم کے لیے کوئی کام, ایک اچھا کام نہیں کیا ہے کسی بھی ہمارے لیڈر نے. کسی بھی لیڈر سے مراد یہ نہیں کہ صرف پارٹی کا لیڈر. دیکھیں, ایس پی بھی ایک لیڈر ہوتا ہے, صحیح, ایجوکیشن منسٹر بھی ایک لیڈر ہوتا ہے, سیکرٹری بھی, یہ لیڈران ہیں سارے. یہ جو چپڑاسی ہے وہ بھی گورنمنٹ ہے.
بالکل دیکھیں ہم نے ہمارے اداروں نے کوئی کام نہیں کیا ہے. آپ کوئی پروگرام دیں گے تو قوم وہ اس پہ فالو کرے گی. دیکھیں ابھی ایک بڑی بات ہو رہی ہے کہ بھئی ٹیکس جو ہے نا ٹیکس لیں, نیب کا مسئلہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, بھئی نیٹ میں آ جائیں. لوگ آ رہے ہیں نا, لوگ دے رہے ہیں نا, تو لوگ کو جو بھی کچھ آپ دیں گے لوگ وہ کریں گے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے سیکھیں, ہمارے لوگ سمجھیں. بس یہ مسئلہ ہے, مس مینجمنٹ کا مسئلہ ہے, گورنمنٹ کا ایشو ہے. ٹھیک گورنمنٹ سر. آج بھی اگر سیدھی ہو جی جائے تو سارے معاملات سیدھے ہو جائیں گے. جیسے وقت کی یہاں کمی ہے, سندھی میں کوئی پیغام دینا چاہیں گے جتنے بھی سندھی آباد ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں کلچر ڈے کے حوالے سے, کوئی سندھی میں؟ جی ہاں بالکل. मां पंहिंजी सिंधी क़ौम जे भाइरनि भेणनि खे मां चवां थो, ॾिसो महिरबानी कयो टॉक शोज़ में किथे बि ॿियनि जॻहनि ते सिंध जे हवाले सां अगरि इहा ॻाल्हि अचे त सिंध वारा माण्हू जेके आहिनि उहे तरक़ी याफ़्ता न आहिनि ऐं सिंध जा जेके माण्हू आहिनि उहे तालीम याफ़्ता न आहिनि. प्लीज़ पंहिंजे तालीम खे जेको आहे न तव्हां तालीम हासिलु कयो, पंहिंजनि ॿारनि खे तालीम ॾियो ऐं पंहिंजी क़ौम में अदब ऐं इख़्लाक़ आणियो ऐं पंहिंजी क़ौम जी तरबियत कयो. महिरबानी करियो दुनिया सां गॾु हलो ऐं पंहिंजी सिंधी खे छॾियो न, सिंधी ज़ुबान में ई ॻाल्हायो, सिंधी ज़ुबान जे हवाले सां तरक़ी कयो. महिरबानी कयो पंहिंजे क़ौम खे अञा मोतबर ऐं अज़ीम तर बणायो. जीअं असां हाल हवाल कंदा आहियूं त 5000 साल असांजी पुराणी तारीख़ आहे, पर महिरबानी करियो अॼु जा नौजवान आहियो, भाइर आहियो, भेण आहियो, सभु महिरबानी करे पंहिंजी क़ौम खे उन अज़ीम जगह ताईं पहुंचायो. ٹھیک ہے سر. بس یہ میں پیغام دے سکتا ہوں بھائی. ٹھیک ہے سر, بڑی مہربانی وشیوز کو وقت دینے کے لیے سر, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. آپ نے وشیوز کو وقت دیا اور تفصیلی طور پہ آپ نے سب کچھ ہمیں بتایا سندھ کے حوالے سے, کتنی پرانی تاریخ ہے. گلچار رکا زاہد حسین صاحب پولیٹیکل سوشل ورکرس سے آئیے ڈسکس کو سندھ کلچر سندھ ثقافت حوالے سے. ادامت کے شارٹ بریک کا چرن کنٹینیو. گلچاروں کا بریک چرن شمارہ وشد کنے پروگرام آباد سندھ مرچی ٹاپک استے ہیں سندھ کلچر سندھ تہذیب سندھ ثقافت سر گپ کن گے ماں ادا یکے دیگے سینئر رہنما استے ہیں یہ گما گپ کن گے دور محمد بروڑو صاحب وشد کنے پروگرام میں تھا. سر بہت بہت شکریہ وشیوز کو وقت دینے کے لیے. سر آج ہم بات کر رہے ہیں سندھ کی کلچر سندھ کی تہذیب اور ثقافت پر. آج ہم بات کر رہے ہیں کیونکہ دسمبر کا جو پہلا اتوار ہوتا ہے اس پر منایا جاتا ہے دنیا بھر میں سندھی کلچر کے حوالے سے ڈے ہے یہ. تو آپ سے میں جاننا چاہوں گا سندھ کی شارٹلی تاریخ میں بتائیے گا, اور دوسرا یہ دن کب سے سٹارٹ ہوا, اور باقی ساری چیزیں سندھ کی تہذیب ثقافت کے حوالے سے تھوڑا سا ڈسکس کرنا چاہوں گا میں آپ سے. ثقافت جو ہمارا نشان ہے 7000 سے وہ مون کا دڑا ہے جو لاڑکان میں ہے. صحیح. اس میں اس 7000 پہلے سال اس میں کپڑے بناتے تھے, اینٹیں بناتے تھے, جگہیں بناتے تھے. جب یورپ والے غاروں میں رہتے تھے, جبلوں میں اس میں غار میں رہتے تھے, وہ جنگلوں میں رہتے تھے. ہمارے پاس اپنی جائیداد تھی اور ہمارے کاری جو ہمارا 7000 پہلے اس ٹائم میں اجرک اس نے بنایا تھا, اس کا نام ہے اجرک. صحیح. جس کا دیکھنے سے آپ کے آنکھوں کو اچھائی لگے گی اور خوبصورتی لگے گی. صحیح. اس وجہ سے اس سے ہماری ثقافت اور کلچر کو 7000 سال پہلے سے ہی چل رہی ہے. لیکن یہ جو سندھی میڈیا ہے اور علی قاضی ہے جی, ان کا ایک 12 سال پہلے ان کا بہت اچھا ایک اعلان ہوا کہ ہم کلچر ڈے منائیں گے, جو بھی دسمبر میں پہلا سنڈے آئے گا اس دن میں منائیں گے اور اس کو چلائیں گے. اور ساری سندھ والوں کو ایک چھتری کے نیچے کون سے بھی نظریے ہیں, سیاسی تنظیمیں الگ ہے, خیال الگ ہے, مذہب الگ ہے, جو سارے سندھی ہیں وہ ایک چھتری کے نیچے آ جائے. صحیح. اور وہ ثقافت کا دن تھا, اس نے نام دیا, اس کا کلچر کا نام دیا, اور اس نے ہمیں اکٹھا کرنے کے لیے
जो सोचे भी हैं, जो भी सिंधी हैं, जो शाह अब्दुल लतीफ का ख्वाब था, जो हमारा बड़ा शायर है, शेख अयाज का जो ख्याल था, सच्चल जो हमारा बड़ा शायर है, जो हमारे फलसफी और शायर और अदीब और इंसान दोस्त हमारे बड़े थे, रहनुमा थे, उनका ख्वाब यही था कि सारे सिंधी इकट्ठे हो जाएं, मुनज़्ज़म हो जाएं और अच्छी तरह, क्योंकि हमारे सकाफत में कहीं भी हमने सिंध वालों ने, सिंधियों ने हमला नहीं किया है, किसी के ऊपर भी हम हमेशा मफ्तू रहे हैं लेकिन फातेह नहीं रहे हैं, क्योंकि हमारे पास अमन का एहसास होता है, जज्बा होता है और ज़मीर होता है कि किसी को न मारे। इस वजह से सिंधी कभी आपने नहीं सुने होंगे कि दहशतगर्द है, और कौमों में आपने देखे होंगे, लेकिन सिंधियों में कभी आपने सिंधी न सुना होगा कि वो दहशतगर्द है। ये सिंधियों की सकाफत है जो अमन की है, जो हमारे रहबरों ने, शायरों ने, अदीबों ने, फलसफियों ने ये सारी चीज़ें दी है। इस वजह से हम उन अमन पसंदी को आगे चलाते रहे। जो भी हमारे पास इस्कंदर आजम से अरबों तक जो हमले आवर आए, उनको वो हमारे ऊपर काबिज जरूर रहे, लेकिन वो सिंधी हो गए और हमारी थकावत उसको पढ़नी पड़ी। यहाँ सिंध जो अरब आए वो सैयद हो गए, जो पठान आए वो यहाँ जो है वो सिंधी बन गए। जो भी हमले आवर रहे वो खुद ब खुद खत्म हो जाते हैं, लेकिन एक तरतीब से पाकिस्तान बनने के बाद हमारे पास जो भी दुनिया का दहशतगर्द है, जो भी हमले आवर है, जो भी दुनिया में बदला जमाना होता है, वो बंगाल का हो, अफगानिस्तान का हो, वो दहशतगर्द हमारी धरती सिंध पे आते हैं। अब हम समझते हैं कि हमारी एक सोची समझी साजिश के तहत हमारे धरती और हमारी ज़बान पे हमला हो रहा है और हमारी ज़मीन हमारे पैरों से नीचे उतर रही है और हमारे मुखालिफ जो दुश्मन है वो ले रहे हैं, हमारी ज़मीन पे कब्जा कर रहे हैं। सही। अच्छा सर, ये जो मज़हब के नाम पे पाकिस्तान बना, जिस वजह से सारे दुनिया के जुनून यहाँ आ गए, वो अगर ये मुसलमान कौम है तो सऊदी क्यों नहीं गए, इराक क्यों नहीं गए, ईरान क्यों नहीं गए, सारे सिंध में क्यों आए, पंजाब में नहीं गए, सरहद में नहीं गए, बलोचिस्तान में नहीं गए, सारे सिंध में क्यों आते हैं? अगर ये मुसलमान है तो सऊदी वाले सबसे बड़े मुसलमान है और उनके पास सब हमारे बड़ी चीजें वहाँ आए। ठीक जी जी सर, मैं तो ये जानना चाहता हूँ, वक्त की थोड़ी सी कमी है, बड़े अच्छे तरीके से खूबसूरती से आप जो है वो हमें चीज़ें बता रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर आपने कहा कि जब यूरोप में लोग जो है वो मुश्किलात का शिकार थे तब सिंध 7000 साल पहले तरक्की कर रहा था, लेकिन अब हम अगर देखें पाकिस्तान बनने के बाद से हम देखें तो यकीनन सिंध की कल्चर पे बात होती है, सकाफत पे बात होती है, लेकिन अगर हम सिंध की रियलिटी को देखें, ग्राउंड रियलिटी को अगर हम देखें तो ना हेल्थ की जो है वो सिस्टम, हेल्थ सिस्टम देखें आप, एजुकेशन सिस्टम देखें आप, उसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर देखें आप, तो इन 15-20 सालों में काम बिल्कुल भी नहीं हुआ है। तालीम सिंध की देखें कहाँ से कहाँ है, कॉपी कल्चर से लेकर हेल्थ देखें, एम्बुलेंसेस नहीं है, हॉस्पिटल में बेड्स नहीं है। तो क्या वजह है कि सिंध इतनी सकाफत से माला माल है, सिंध इतनी पुरानी 5000 साल पुरानी इसकी तहजीब है, उसके बावजूद भी तरक्की सिंध क्यों नहीं कर सका? इस वजह से कि जो भी पाकिस्तान बनने के बाद सिंध में आदमी आए वो एक सोच रवैया रख के आए कि हम सिंध की जमीन पर कब्जा करेंगे, सिंधी नहीं बनेंगे। जो लियाकत अली खान था उसने इस वजह से आया, वो सारे इंडिया से आदमी ले आए यहाँ सोच समझ कर, साजिश के तहत कि यहाँ ये इलेक्शन में वजीर आला बने या असेंबली का मेंबर बने, क्योंकि ये यहाँ का तो नहीं था लियाकत अली। 10 साल उसने बंदशें ले ली कि कोई भी यहाँ की जमीन जगह जायदाद 10 साल खरीद नहीं कर सकता जो यहाँ सिंध का आदमी है, जो बाहर से आता है उनको दिए जाए एक साजिश के तहत, और मार्शल लगाई गई और उसने भी उन जो दूसरे मुल्क से और सूबों से आए उनको रियायत दी, क्योंकि हमारे सिंधियों के हकूक पे एक हमला हो रहा था। हम उन जो भी यहाँ
डिक्टेटर आता था और मार्शल लगाता है, उनके खिलाफ रहे। सर, इस उसके- वजह से उन्होंने इनको रियायत दी और मुझे दहशतगर्द बना दिए। कथा कलाम की माता सर- जियाद जो जी। दहशतगर्द बनाए, तालिबान, मुजाहिदीन, एमक्यूएम, सारे दहशतगर्द उन्होंने बनाए इस वजह सर- से कि सिंधियों की सकाफत नहीं, मैं- और तालीम को तबाह करें। मैं यहाँ पर एक सवाल ये आपसे, जो हुक्मरान जमात है जिससे 15 साल हुकूमत की है सिंध पर, उससे पहले अगर हम बात करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भुट्टो साहब के दौर से लेकर, वो तो इंडिया से नहीं आए थे ना। अगर हम अब पीपल्स पार्टी के 15 साल दौर की बात करें, वो तो इंडिया से नहीं आए थे सर। हुक्मरानी तो इनकी रही है ना, वो तो सिंध की जमात है। इसने अपने शहीद करा के उनका मुआवजा कुर्सी ले लिए। ये चन्नी सर है, ये हमारे सिंधी नहीं है, ये हमारे सिंधियों के गद्दार है जो हम हुक्मरान करते हैं यहाँ। उनके एजेंट है जो सिंधियों के दुश्मन है। ठीक और सर, कोई बात। अब सकाफत के हवाले से सिंधी में कोई पैगाम देना चाहेंगे शॉर्टली, क्योंकि वक्त की बड़ी कमी है। ये हमारी सिंधी की सकाफत ये जियो और जीने दो। हम कभी दहशतगर्द नहीं है, दहशतगर्दी के खिलाफ है और जितने भी साल हम खामोशी से लड़ेंगे, प्यार से लड़ेंगे और हम मुलचारों का मर्ची प्रोग्राम शुमाचारता सिंध तहजीब सिंध सकाफत सर होता इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम दिगे टॉपिक सर गप कने आबाद सिंध प्रोग्राम सिंधियत मैसेज दुरो सिंधियनी कल्चर डे हवाले छे कि तव्हां सभिनी खे कल्चर डे जूं ढेर सारी मुबारकबाद ऐं हमेशा सिंध आबाद हुजे, सिंध शाद हुजे। अल्लाह निगहबान।